الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللہ تعالیٰ کا ہم پر لاکھ لاکھ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک میں ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا موقع نصیب فرمایا ہے. کتنے ہی لوگ جو پچھلے سال ہمارے ساتھ قیام اور صیام کرتے تھے آج وہ نہیں ہیں. اس سے یہ بات بھی عیاں ہے کہ ایک دن آنے والا ہے کہ موت کا مدہ ہم میں سے ہر ایک نے چکھنا. کچھ پہلے چلے گئے, کچھ کی اب باری, اور مرنے کے بعد اللہ کے ہاں دو گھر, فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر. ایک جماعت جنت والی جماعت ہے اور ایک جماعت دوزخ والی جماعت. جنت اور جنت کی نعمتیں قرآن مجید کے الفاظ ہیں, اولئک لہم جنات عدن تجری من تحتہم الانہار, کہ جنات عدن جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں, وہ جنات عدن اتنا اعلی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنات عدن کو اللہ تعالی نے اپنے ہاتھوں سے تعمیر کیا. اور اس کے مقابلے میں دوسری جماعت ہے جو جہنمی ہے. مجمع الزوائد میں ایک حدیث آتی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر جہنمی کوئی شخص اس دنیا میں آ جائے اور آنے کے بعد مسجد نبوی میں بیٹھ کر اپنے منہ سے ہوا لوگوں کی طرف منہ کر کے خارج کر دے تو اس کی ہوا میں اتنی شدت, جہنم کی اتنی تپش ہے کہ سارے لوگ جل کر راکھ ہو جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جنت کوئی موتیوں کی مالا, جہنم کوئی موتیوں کی مالا نہیں. اتنی سخت ترین جگہ ہے کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ کوئی نماز پیغمبر کی ایسی نہیں
کہ جس میں اللہ نے اللہ کے پیغمبر نے اللہ تعالی سے اس جہنم سے پناہ نہ مانگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص تین مرتبہ یہ کہتا ہے اے اللہ مجھے جہنم سے آزاد کر دے, تو جہنم بھی اللہ سے دعا کرتی ہے کہ اللہ اس بندے کو جہنم سے آزاد کر دے. اور رمضان المبارک اس ماہ کے حوالے سے اللہ تعالی روزانہ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا. دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہر مواحد کو جہنم سے آزاد کر دے. اس کے بچنے کے راستے کیا ہیں؟ بچنے کا راستہ کیا ہے؟ وہ نجات کا راستہ ہے. وہ کلمہ نجات کیا ہے؟ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا کہ اللہ کے پیغمبر تو فوت ہو گئے, لیکن میں یہ نہ پوچھ سکا کہ ہماری نجات کیسے ہوگی, ہماری نجات کیسے ہوگی. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی نے فرمایا اے عثمان یہ سوال میں نے کیا تھا. آپ نے فرمایا اللہ کے پیغمبر نے کیا کہا تھا؟ وہ کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نجات اس کلمے پر ہوگی جو کلمہ میں نے اپنے چچا کے سامنے رکھا, اور وہ کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ, کہ اللہ تیرے سوا کوئی نہیں, نہ کوئی خالق ہے, نہ کوئی مالک ہے, نہ کوئی رازق ہے. اور یہ کلمہ اتنا چوٹی کا کلمہ ہے, یہ دعوت توحید, یہ ایسا پیغام ہے کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, کہ کائنات میں کوئی پیغمبر ایسا نہیں آیا کہ اس کے آنے کا مقصد صرف ایک, أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, اللہ کی عبادت. وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا, کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے دنیا میں جتنے پیغمبر آئے ان سب پر اللہ نے یہی وحی کی کہ لا اله الا میرے سوا کوئی نہیں, میرے سوا کوئی نہیں. ہر پیغمبر نے اپنی قوم کو یہی پیغام دیا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر, اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو, اس کے علاوہ کائنات میں تمہارا کوئی الہ نہیں. ہر پیغمبر کا, ہر رسول کا, ہر نبی کا یہی پیغام. یہ لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ میرے جیسا ایک شریعت کا ادنا سا طالب علم اس توحید پر وہ بیان نہیں کر سکتا. یہ تو ایک بھائیوں کی خواہش تھی, اس پر میں بھی کچھ باتیں کروں. دعا کیجیے اللہ تعالی مجھے حق کہنے اور پھر مجھے عمل کرنے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ اتنا بڑا پیغام ہے کہ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کے سامنے یہ کلمہ رکھا کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں, نہ لات ہے, نہ منات ہے, نہ عزہ ہے, نہ حبل ہے, وہ اکیلا ہے, تن تنہا ہے, یکتا ہے, بے مثال ہے, تو سب سے پہلے جس شخص نے آپ کی پیدائش پر خوشی کا اظہار کیا تھا
اور اپنی لونڈی صوفیہ کو آزاد کیا تھا ابو لہب نے، سب سے پہلے اس نے اس توحید کے کلمے کو سن کر پیغمبر کو گالیاں دی. ہر شخص آپ کا دشمن ہو، اور آپ ہر مجلس میں جہاں بیٹھے ہوئے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ تم یہ کہو اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی نہیں، ان غیروں کا مت پکارو. یہ غیر اللہ کی جو پکار، کہ دنیا کے لوگ جب غیر اللہ کو پکارتے، وہ عرب کے ہوں وہ عجم کے ہوں، وہ کہیں کہ لنا عزا ولا عزا لکم، کہ ہمارے لیے تو عزا ہے اور تمہارے لیے عزا نہیں. وہ لات کو پکارے، منات کو پکارے، حبل کو پکارے، کہ پکارتے کیوں ہے؟ کہ واتخذوا من دون اللہ آلہۃ لعلہم ینصرون، کہ اس لیے اللہ کے علاوہ ان کو الہ سمجھتے ہیں، اور سمجھتے یہ ہیں کہ یہ ہماری مدد کریں. پکارنے کا مقصد یہی، اور پیغمبر ہر جگہ پر ان کو یہ سمجھا رہے ہیں، دیکھو لا الہ کوئی نہیں ہے الا اللہ، سوائے ایک اللہ کے، سوائے ایک اللہ. جن کو پکارا جا رہا ہے ان کی حیثیت کیا ہے؟ ان کا مقام کیا ہے؟ وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو. قرآن مجید پڑھ کر دیکھ لیجئے کہ جو جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، ما یملکون من کتمیر، کھجور کی گٹھلی کے اوپر ایک باریک سا چھلکا، جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، یہ اس کھجور کی گٹھلی کے اوپر چھلکے کے بھی مالک نہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں. اتنے کمزور، اتنے بودے، ما یملکون من کتمیر، اور اگر تم ان کو پکارو، ان تدعوہم لا یسمعوا دعاکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم ویوم القیامۃ یکفرون بشرککم ولا ینبئک مثل خبیر، اگر تم ان کو پکارو لا یسمعوا، تمہاری باتوں کو یہ نہیں سن سکتے. یہ قرآن مجید، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان، اس رمضان المبارک میں اللہ نے اس کلام اللہ کو اتارا، اپنے قرآن کو اتارا، اور یہ لوگوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ، اور اس میں مالک نے فرمایا کہ جن کو تم پکارتے ہو، من لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ وہم عن دعائہم غافلون، کہ تم ان کو پکارتے رہو، تمہاری جوانی بڑھاپے میں تبدیل ہو جائے، بڑھاپا تمہیں قبر کے اندر داخل کر دے، قیامت قائم ہو جائے، سورج ختم ہو جائے، چاند اور ستارے یہ ٹوٹ جائے، زمین اور آسمان کا نظام تباہ و برباد ہو جائے. یہ تو ممکن ہے، یہ ہوگا، لیکن یہ ناممکن ہے کہ قیامت تک تمہاری چیخ و پکار یہ سن سکے اور تمہیں جواب دے سکے. قیامت کے بعد ایک حشر کا میدان، وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، کہ اس دن جن کو پکارا جا رہا، جن کو غیر اللہ کے مقابلے میں کھڑا کیا جا رہا، جتنے بھی غیر اللہ، وہ مردے ہو یا زندہ، حشر کے میدان میں جمع ہوں. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور اپنے ان پکارنے والوں کے دشمن ہو جائیں گے اور ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے، کہ ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ ہمیں پکارو، ہماری قبر پر کھڑے ہو کر ہم سے مانگو. جن کو اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك، یا
یہ قرآن مجید جن کے بارے میں تمہارا گمان ہے اللہ کے علاوہ تمہیں زوم ہے کہ تمہاری باتوں کو یہ سنتے تمہاری تکلیفوں کو یہ دور کرتے. ان کی حیثیت اور مقام اللہ نے کیا کہا, لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض, کہ آسمان کے اندر زمین کے اندر ایک ذرے کے بھی یہ مالک نہیں, ایک ذرے کے بھی مالک نہ ان کی کوئی شراکت. آپ کسی سے پوچھ لیجیے کہ زمین کا کون سا حصہ کسی بزرگ نے بنایا, آسمان کا کون سا حصہ کسی نے تعمیر کیا, اور اس کے مقابلے میں پیغمبر کی دعوت, دعوت توحید وہ کیا ہے کہ قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ فقل افلا. یہ قرآن مجید کہ ان سے پوچھ کے تمہیں رزق کون دیتا ہے. ان کی حیثیت بدلائی کہ جن کو تم پکار رہے ہو وہ لاہور کا ہو ملتان کا ہو ہمارے اسلام آباد کا ہو جن کو تم پکارتے ہو, ان کی حیثیت اور مقام یہ کہ وہ انتہائی پودے انتہائی کمزور, اور اس کے مقابلے میں جس کو تم نے چھوڑ دیا کہتے ہیں وہ سنتا نہیں اور یہ سنتے. ہماری ان کے آگے اور ان کی اللہ کے آگے. قل من یرزقکم من السماء والارض, ان سے پوچھو زمین اور آسمان کے اندر تمہارا رزاق کون ہے. ام من یملک السمع والابصار, تمہاری سماعت اور بصارت کا مالک کون ہے. ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی, کون ہے جو مردے زندہ کے اندر سے مردے کو پیدا کرتا. زندہ مرغی ہے مردہ ایک انڈا پیدا کر رہا, پھر مردے میں سے زندہ کو پیدا کرتا ہے کہ انڈے کے اندر سے ایک زندہ چوزا نکالتا ہے. کہیں گے کہ وہ ایک اللہ کے علاوہ کوئی نہیں, پھر تو بھی عقل نہیں. یہ مالک جن کو تم پکارتے ہو وہ کتنے کمزور. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. اے لوگو, اللہ ایک مثال بیان کرتا ہے, توجہ سے سنو. جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو, لن يخلقوا ذبابا, وہ ایک مکھی کو بھی پیدا نہیں کر سکتے, وہ خالق نہیں. اور قرآن کہتا ہے جس کا تم نے چھوڑ دیا, امن خلق السماوات والارض, بتاؤ آسمان کی تخلیق کس نے کی, زمین کی تخلیق کس نے کی, ان سے پوچھو. وہی يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه من ضعف الطالب والمطلوب. انسانوں کو جمع کر, جتنا کو تم پکارتے ہو سب کو جمع کر. ولو اجتمعوا لہ, سب کو جمع کر لو, پھر ان کے سامنے کھانے لگا دو اور کھانے کے اوپر سے مکھی ایک دانہ اٹھا کر اڑ جاتی. کیسے مالک نے سمجھایا, دانہ اٹھا کر اڑ جاتی. اللہ کیا فرما دے, ان سے کہو کہ اس مکھی سے وہ دانہ واپس لا کر دکھا دے. جب یہ دانہ واپس لا کر نہیں دکھا سکتے, ضعف الطالب والمطلوب, جو کھڑا مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور ہے اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے. میرے بھائیوں, یہ شرک کے راستے, یہ غیر اللہ کی پکار, یہ قبر پرستی, یہ پیر پرستی, یہ تعویذ پرستی, یہ شرک کے راستے. مکھی کا ذکر آیا تو پیغمبر کی حدیث سنی. طارق بن شہاب رضی اللہ تعالی
بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مکھی کی وجہ سے ایک شخص پہلے زمانے میں دوزخ میں چلا گیا اور ایک مکھی کی وجہ سے ایک شخص جنت میں چلا گیا. پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسے, یہ کیسے ہو؟ فرمایا دونوں سفر پر نکلے, ایک علاقے سے گزرے, ایک بستی سے گزرے, بستی والوں نے ناکہ لگا رکھا, باس باندھا, کہا بستی سے گزرنا چاہتے ہو تو یہ ہمارے بزرگ, ہمارے درویش, ہمارے سید, ہمارے کرنی والے, ہم پر ان کی بڑی نظر کرم ہے, اس کی قبر پر کچھ چڑھاوا چڑھانا ہوگا, کچھ دینا ہوگا, کچھ دینا ہوگا. پہلے نے کہا کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں, میرے پاس تو کچھ بھی نہیں. فرمایا اگر کچھ بھی نہیں ہے اس مکھی کو مار اور بابے کے نام پر چڑھا دے. اس نے سوچا کہ مکھی نے گندی چیز, اسے مارا اور مار کر اس قبر پر چڑھا دی, چڑھاوا دے دیا, ادھر چڑھاوا دیا, اللہ نے موت دے دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہی مرا اللہ نے مکھی کو غیر اللہ کے نام پر چڑھانے کی وجہ سے جہنم کا ایندھن بنا دیا. ہمارے ہاں چادریں چڑھتی, پھول چڑھتے, انبار رکھتے, غیر اللہ کے نام پر اولاد, مقبرے آباد, جانوروں کو پالا جا رہا ہے کہ جب سے بابے نے یہ اولاد دی ہے میں یہ جانور پال رہا ہوں, بیٹا بھی ایک سال کا ہو گیا ہے, یہ دمبا بھی ایک سال کا ہو گیا ہے, یہ بابا شاہ جوان پتر دے رتے لال اس کی قبر پر میں نے اس کا چڑھاوا چڑھا رہا. کیسا روزہ اور کیسا ہی بات, ایک مکھی جس کی وجہ سے اللہ نے اس کو جہنم کا ایندھن بنا دیا, دوسرے سے کہا تم بھی چڑھاؤ, تم بھی چڑھاؤ. کہا میں مواحد, یہ مکھی چڑھانا بھی اللہ کے ہاں یہ شرک ہے, میں مکھی بھی نہیں چڑھاتا. ان ظالموں نے اس جرم میں کہ بابے کے نام پر اس نے کچھ نہ چڑھایا, تلوار لے کر اس کی گردن کاٹ دی, جو ہی گردن کٹی اللہ نے اس مکھی کی وجہ سے اس شخص کو جنت کا مالک بنا دیا. میرے بھائیوں پیغمبر کی حدیث سن لی, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار او كما قال, کہ جو شخص اس حالت میں مر گیا کہ اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو پکارتا ہوگا جہنم کے اندر داخل کر دیا جائے. ہماری تو صبح شام پکار ہی غیر اللہ کی, پکار ہی غیر اللہ. سفر پر جا رہا کشتی میں بیٹھ گیا, کشتی بھور میں پھنس گئی, موت سامنے نظر آ رہی ہے. اب یہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے یا بہاول حق بیڑی ڈھک, اے میرے بزرگ بہاول حق اس کشتی کو پار لگانا اب تیرا کام, اب تیرا کام ہے. کون؟ لا الہ الا اللہ کہنے والا, کلمہ توحید پڑھنے والا, اور سمندر میں کشتی میں بیٹھا ہوا غیر اللہ کو پکار رہا. آئیے دوسرا منظر دیکھیے, اس نے تو کلمہ پڑھا, اس نے کہا لا الہ کوئی نہیں الا اللہ سوائے ایک اللہ کے, یہ مکہ کے مشرک بھی کشتی میں بیٹھے ہوئے, یہ لا الہ الا اللہ نہیں کہہ رہے, کہتے نہیں ایک اللہ سب کچھ نہیں کر سکتا. ان کی کشتی بھی بھور میں پھنس گئی, اور قرآن مجید کو اس کا نقشہ کھینچا, فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ
جب ان کی کشتی مکہ کے لوگوں کی اہل شرک کی بھنور میں پھنس جاتی، اب یہ یقین کر لیتے کہ اس کو کنارے پر لگانے والا اگر کوئی ہے تو وہ صرف ایک اللہ، دعو اللہ، ایک اللہ کو مخلصین خالص ہو کر پکارتے، یا اللہ تیرے سوا کشتی کو پار کوئی نہیں لگا سکتا۔ اے مسلمان، کلمہ پڑھنے والے، قیام کرنے والے، روزہ رکھنے والے، زکات دینے والے، حج کرنے والے، اے میری بہنوں، روزہ رکھنے والیوں، زکات دینے والیوں، حج اور خیرات کرنے والیوں، بتلاؤ یہ کلمہ پڑھنے کے بعد یہ کہتا ہے یا بہاول حق بیڑی دھک، وہ بغیر کلمہ پڑھے کہتا ہے اللہ اس سمندر سے پار نہیں لگا، پار تیرے سوا کوئی نہیں لگا سکتا، بتلاؤ اس کے کلمے نے اس کو کیسا علم دیا، اس کے کلمے نے اس کو شرک سے کیسے روکا، اس سے تو عقیدے میں وہ بہتر ہے جو کلمہ پڑھنے کے بعد، کلمہ نہ پڑھنے کے باوجود دریا کے اندر بھی جب پکارتے تھے، مشکل میں جب پکارتے تھے تو ایک اللہ کو پکارتے۔ ہاں ان کا دوسرا قصور ہے، فلما نجاہم من البر، جب کنارے پر لگ جاتے، جب کنارے پر پہنچ جاتے ہیں، اذا ہم یشرکون، کہتے لات بابے نے نکالا، لات بابے نے نکالا۔ اور ہماری حالت کیا کہتے ہیں علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں، اے شیر خدا میری کشتی پار لگا دے، میری کشتی پار لگا دینا، گویا کشتیوں کو پار لگانے والا اللہ نہیں ہے، اللہ کی مخلوق۔ اور قرآن نے سوال کیا ہے، ایشرکون ما لا یخلق شیئا وہم یخلقون، اور جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو میری کشتیوں کو پار لگانا، بتلاؤ کائنات کے اندر جن کو اللہ کے تم تخلیق میں شرک شراکت ارچی کرتے ہو، ایشرکون ما لا یخلق شیئا، ان شریکوں نے اللہ کی کائنات کے اندر ایک ذرہ بھی نہیں بنایا۔ شیئا کی تفسیر مفسرین نے کیا کی، کہا یہ کھڑکی کے اندر سے دھوپ کی ایک کرن آتی، اس دھوپ کی کرن میں ذرات اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں لیکن وہ ہاتھ میں نہیں آتے، اس کو شیعہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ایسا ذرہ جو دیکھنے میں تو نظر آئے لیکن پکڑنے میں ہاتھ میں نہ آئے، انہوں نے تو یہ بھی نہیں بنایا۔ قرآن مجید کی تلاوت کیا، لوگوں اس کو اپنی زبان میں پڑھا کر، اب اس پکارنے والے کے بارے میں رب نے کیا کہا، پہلے بتلایا جس کو پکار رہے ہو اس کی حیثیت اور مقام یہ، اب بتلایا جو پکارتا ہے زندہ اللہ کے ہاں اس کا مقام کیا ہے، ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ، اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا جو زندہ اللہ کو چھوڑ کر کسی مردے کو پکارتا، وہ گمراہ، اس کا عقیدہ خراب، اور جس کا عقیدہ خراب ہے، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے جنت کو اس پر حرام کر دیا، حرام کر دیا۔ میرے بھائیو، ان شرک کے راستوں کو سمجھو، جہاں بیٹھو اس کی دعوت عام کرو، دعوت عام کرو۔ میں کہا کرتا ہوں جو شخص شرک نہ کرے جنت میں جہنم میں آبادن کبھی نہ رہے، کبھی نہ رہے، اللہ چاہے گا تو دنیا کے گناہ اس کے جہنم کی آگ سے دھو دے گا، اللہ چاہے گا بغیر آگ کے دھلائی کے اسے جنت کا سرٹیفکیٹ دے دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص کو لایا جائے، ایک شخص ترازو میں اس کے اعمال وہ تل رہے ہیں، حدیث کے الفاظ ہیں کہ اس کے گناہوں کے دفتر حد نگاہ تک چوڑے اور حد نگاہ تک لمبے، 99 دفتر، اور وہ کانپ رہا ہے، اتنے گناہ، اتنے گناہ۔ مالک کہتا ہے اس کی نیکی بھی لے کر آؤ،
ایک نیکی اس نے دنیا میں کی. وہ کہتا ہے اللہ ایک نیکی, اور ان دفتروں کا مقابلہ. اللہ فرماتا ہے آج تیری نیکی کا بھی بدل ہوگا. وہ کاغذ لایا گیا اور اس پہ لکھا ہوا تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں اللہ تیرا سوا کائنات کے اندر نہ کوئی خالق ہے, نہ کوئی مالک ہے, نہ کوئی رزاق ہے, نہ کوئی اولاد دیتا ہے, نہ کوئی بگڑیاں بناتا ہے, نہ کوئی کشتیوں کو پار لگاتا ہے, کوئی نہیں. کلمہ توحید, کلمہ نجات. حدیث کے الفاظ, وہ کاغذ کا ٹکڑا ایک بلڑے میں رکھ دیا. اب ترازو جو اٹھایا, ترازو جو اٹھایا, اللہ نے 99 دفتر گناہوں کے ہلکے کر دیے اور کلمہ توحید کو جس میں شرک نہیں تھا بھاری کر دیا, اور اپنی رحمت سے گناہوں سے رکھنے ہوئے انسان کو بغیر جہنم میں داخل کیے جنت کا مالک بنا. یہ شرک کے راستے, یہ گمراہی کے راستے. لا الہ الا اللہ بھی کہتے ہیں, لا الہ الا اللہ یہ کلمہ بھی پڑھتا ہے ہر مسجد والا, اور ساتھ یا علی بھی کہتا ہے, کہتا ہے تیرے سوا کوئی نہیں, تیرے سوا کوئی نہیں. لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, یا علی مدد بھی کہتا ہے, لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, یا رسول اللہ مدد بھی کہتا ہے, لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, بابا شاہ جمال پتر دے رتے لال بھی کہتا ہے, لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, بھردو جولی میری یا محمد بھی کہتا ہے, لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, انبیاء تیرے سارے در کے سوالی یہ بھی کہتا ہے, لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, شیر خدا کو کہتا ہے میری کشتی کو پار لگا دے رہا. بتلا میں کیسے یقین کروں تجھے لا الہ الا اللہ کی خبر ہے, جب لا کی تلوار چلے گی نہ علی کشتی کو پار لگا سکے گا, جب لا کی تلوار چلے گی نہ نبی کسی کی جھولی کو بھر سکے گا, جب لا کی تلوار چلے گی نہ امام بری کسی کی قسمتوں کو کھڑا کر سکے گا, جب لا کی تلوار چلے گی تو نہ کوئی گولیا کی پھکی کسی کے کینسر کو ٹھیک کر سکے گی. لا الہ کوئی نہیں ہے یہ تلوار گردنوں کو کاٹے گی, مقبروں کو گرائے گی, قبروں کو مسمار کرے گی, پھر یہ کہے گا الا اللہ ایک اللہ ہے. اس کے کہنے کے بعد اگر یہ مر جائے, مالک کہتا ہے میں اس کے گناہوں کو بھی نیکیوں میں تبدیل کر دوں. میرے بھائیوں کیسے تمہیں سمجھاؤں کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا؟ اللہ تیرے سوا کوئی نہیں. اے پیروں اور فقیروں کو ماننے والے, صبح اٹھتے دربار پر جا کر سلام کرنے والے, رات کو سونے سے پہلے اس کی قبر کی زیارت کرنے والوں, تمہارا ایمان ہے کہ علی حجویری خزانے عطا کرتا, تمہارا ایمان ہے بھاول حق بیڑی کو دھکا لگاتا, تمہارا ایمان ہے سلطان باہو اولاد دیتا ہے, تمہارا ایمان ہے معین الدین چشتی طوفانوں سے نجات دیتا ہے, تمہارا ایمان ہے. اے فقیروں کو ماننے والوں, اے درویشوں کو سلام کرنے والوں کہ اجمیر کا بابا خزانے عطا کرتا ہے, تمہارا ایمان ہے پیر عبد القادر جیلانی مصائب اور مشکلات کو دور کرتا ہے, تمہارا ایمان ہے کہ یہ بزرگ ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی طاقت ہے, یہ دنیا کے بنائے ہوئے مقبرے اور یہ قبرے, یہ مزار اور یہ کبے اور چبے, توجہ سے سن لو, تمہارا ایمان ہے نظام الدین اولیاء صحت عطا کرتا ہے, تمہارا ایمان ہے امام بری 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 میری قسمت کو کرتے کھڑی, تمہارا ایمان ہے, تمہارا ایمان ہے شاہ عبد الطیف بھٹائی قیدیوں کو آزاد کرتا ہے, تمہارا ایمان ہے دنیا کے بنائے ہوئے بزرگ کوئی نہ کوئی کام ضرور کرتے ہیں. آؤ میں تجھ سے ایک سوال کرتا ہوں, بکاری بھیک مانگتا ہے, شریعت کا طالب علم تجھ سے کلام اللہ سے دلیل مانگتا ہے, محمد کی حدیث مانگتا ہے, بتلا جب پیر عبد القادر جیلانی نہیں تھا تو مشکلوں کو حل کون کیا کرتا تھا؟
جب وینو دین چشتی نہیں تھا طوفانوں سے نجات کون دیا کرتا تھا, جب بہاولک نہیں تھا کشتیوں کا پار کون لگایا کرتا تھا, جب شیر خدا نہیں تھا کشتی کور کنارے پر لگایا کرتا تھا, جب محمد رسول اللہ نہیں تھے تو بتلاؤ جھولیاں کون بھرتا تھا, بتلاؤ جب محمد کریم نہیں تھے انبیاء کس کے در کے سوالی تھے, بتلاؤ جب شاہ تو لطیف ہٹائی نہیں تھا کون قیدیوں کو آزاد کیا کرتا تھا, جب ہندوستان کا اجمیری نہیں تھا کون لوگوں کی مشکلوں کو فریاد رس کون تھا, بتلاؤ جب تم یہ مانتے ہو یہ پیدا ہوئے پیدا ہونے سے پہلے دنیا میں اللہ کی مخلوق موجود تھی, آ تو کہہ سکے گا کوئی نہیں تھا, میں تجھے بتلاتا ہوں جب مشکلوں میں یہ قوم پھنستی تھی عبد القادر جیلانی نہیں تھا مان کن کی مشکلیں دور کرتا تھا, امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض, کون ہے جب مشکلوں کو دور کرنے والا, کون ہے جو ان کی تکلیفوں کو دور کرنے والا, کون ہے پکار کی پکار کو سننے والا, آ میں تجھے بتلاتا ہوں تو بہاول حق کو کہتا ہے یہ کشتیوں کو پار لگاتا ہے مکہ کے مشرک میں اعلان کرتے ہیں جب تمہارا بابا نہیں تھا کشتیوں کو پار لگانے والا, دعو اللہ ایک اللہ تھا, آپ جو میں راستہ بتلاتا ہوں, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, کون ہے جب تم سوال کرتے ہو تمہارے قریب کون ہے, اِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ مُجِيب تمہاری دعاؤں کو سننے والا کون ہے, بتلا جب سلطان باہو نہیں تھا تجھے اولاد کون دیتا تھا, بتلا بتلا مجھے جب نظام الدین اولیاء نہیں تھا سیف کون دیتا تھا, جب مہر علی شاہ اسلام آباد کا نہیں تھا گولڈے کی پھکی نہیں تھی کینسر کون ٹھیک کیا کرتا تھا, آ کسی توحید پرست سے سن یہ شرک راستے ہیں, یہ سب کچھ کرنے والا تھا وہ ایک تھا, الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم, ان اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. کہتے ہیں بچے کا نام شاہ صاحب میں نے پیرا دیتا رکھا, بڑا مانگا رب سے بڑا مانگا, مانگتا رہا رب نے نہ دیا, بابے کی قبر پر چلا گیا, بابے کی قبر پر مانگا اگلے سال ہی مل گیا, میں نے بچے کے نام پیر دیتا رکھ دیا, یہ پیر نے دیا ہے, آ میں تجھے قرآن سناتا ہوں, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اس مہینے میں اللہ نے یہ قرآن اتارا ہے, بابرکت مہینہ ہے, رات بھی بابرکت ہے, آ قرآن کہتا ہے هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, تیری بیوی کے پیٹ کے اندر تیرا بچے کی تصویر اس مالک نے بتائی ہے جس کے نام پر تو نے بابے کے نام پر بچے کا نام رکھا ہے, عبد النبی کہتا ہے, عبد العلی کہتا ہے, پیر پش کہتا ہے, نبی پش کہتا ہے, پیرا دتا کہتا ہے, آ میرا سوال ہے تیرے بچے کا ناخون بنایا, تیرے بچے کا سر کا سر کے بال بنائے, جسم کا کون سا حصہ بزرگ نے داخل ہو کر تیری بیوی کے پیٹ کے اندر اس کی تخلیق کی ہے, تو کہے گا کہ نہیں, تو عرب کہتا ہے هو الذی یصورکم فی الارحام, ان تصویروں کو بنانے والا تو میں, اولاد دینے والا میں, تو مجھے چھوڑ کر کہتا ہے کہ یہ پیرا دکھتا ہے, محمد کہتے ہیں اللہ کو نام سب سے اچھا لگتا ہے, عبداللہ عبدالرحمان, کیونکہ اس میں بندگی ہے توحید ہے نجات ہے کہ یہ اللہ کا بندہ ہے, تو کہتا ہے عبد النبی یہ نبی کا بندہ ہے, میں کیسے کہوں تیرا عقیدہ ٹھیک, آپ نے عقیدے کی اصلاح کر, عقیدے کی اصلاح کر, تاکہ شاہ صاحب یہ پانچ انگوٹھیاں میں نے پہنی ہوئی پانچ پشتن پاک کے نام پر, اور پچھلے دنوں کی بات ہے موٹر وے پر میں ایک پروگرام کے لیے جا رہا تھا, میرے سامنے گاڑی گزری اس کے پیچھے لکھا ہوا تھا اللہ بہت خوبصورت, میری جو نکاح پڑی مجھے شک ہوا کہ یہ اللہ کے اندر کچھ اور لکھا ہوا ہے, دور سے اللہ کی قسم ایسا لگتا تھا کہ میرے مالک کا نام ہے, اور مجھے رونا آیا اللہ یہ مسلمان ہے تجھے کیا سمجھتے ہیں, اللہ آؤ میں تمہیں بتلاؤں کیا لکھا ہوا تھا, الف کے ساتھ محمد تھا, الف کے ساتھ محمد تھا, لام کے ساتھ علی تھا, آگے لام کے ساتھ فاطمہ تھی, آگے آگے حسن حسین تھا, آگے حسن تھا, اس طریقے سے لکھا کہ یہ پانچ پشتر پاک مل کر خدا بن جاتے ہیں, انہیں اللہ کہا جاتا ہے,
لوگوں یہ مسلمان ہے، یہی بات پہلے بھی موجود تھی، ود سعا یغوث یعوک نصر، پشتن پاک ہے، اور شیطان نے کہا تھا نوح علیہ السلام کی قوم کو ولا تذرن آلہتکم ودّا ولا سواعا ولا یغوث ویعوک ونصرا، اور لوگوں اپنے پشتن پاک کو نہ چھوڑنا، یہی لوگ یہی کہتے ہیں، کہتے ہیں پشتن پاک کی پانچ انگوٹھیاں ہیں، یہ اولاد دیتی ہے، یہ مشکلوں سے بچاتی ہے، یہ گاڑی کنارے پر لگاتی ہے، اور گاڑی کی بات آئی تو میں عرض کر دیتا ہوں، اپنے گوجرانوالہ کے شہر میں دیکھو، کسی اور بستی میں جا کر دیکھو، 2 لاکھ کی گاڑی لی، 10 لاکھ کی گاڑی لی، آگے الٹی جوتی لٹکا دی، کالے کتر لگا دیے، کالے جھنڈے باندھ دیے، پوچھا کسی نے یہ جوتی کیوں باندھی ہوئی ہے، کہا یہ جوتی ایکسیڈنٹ نہیں کرنے دیتی، 10 کروڑ کی کوٹھی خریدی، اس پر کالی ہنڈیا لگا دی، کہا یہ ہنڈیا کیوں رکھی ہوئی ہے، کہا اس لیے کہ اس ہنڈیا کی وجہ سے نظر بد سے یہ کوٹھی بچ جاتی ہے، یہ کی کیوں پہنے ہوئے ہیں، کہا یہ مشکلوں کو حل کرتے ہیں، یہ بال کیوں چھوڑے ہوئے ہیں، کہا یہ ڈولے شاہ کے نام پر چھوڑے ہوئے ہیں، کہا یہ آخری انگلی کے اندر چھلا کیوں پہنا ہوا ہے، کہا بابے کا بواسیر کا چھلا ہے، آ تیرا ایمان یہ ہے بابے کے چھلے پر، تیرا ایمان پتھروں پر، تیرا ایمان کالے کتھروں پر، تیرا ایمان سبز اور پیلے جھنڈوں پر، تیرا ایمان الٹی جوتی پر، تیرا ایمان کالی ہنڈیا پر، آ اگر تیرا ایمان ہے کالی ہنڈیا بچاتی ہے، جوتی الٹی بچاتی ہے، کترے اور جھنڈے بتاتے ہیں، بتلا اگر تیرا ایمان یہ ہے کہ یہ بچانے والی ہے، اللہ کی قسم اسی وجہ سے کشمیر ہو، عراق ہو، فلسطین ہو، دنیا کے کونے کونے کے اندر مسلمانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، وجہ یہ ہے کہ اس مالک کو چھوڑ کر جوتی اور ہڈیوں پر ایمان آ رہا ہے، اگر ایمان تیرا اللہ پر ہو، آخری بات، اگر ایمان میرا رب پر ہو، ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء، اگر تو ایمان لے آئے، تقوی اختیار کر لے، میرے مالک کا اعلان ہے اللہ آسمان کے دہانے کھول کر تیرے اوپر اپنی برکتوں کا نزول کر دے، ایمان کا مظاہرہ کر، اور ایمان کیا ہے، الذین آمنوا ولم تہدا علیہم برکات من السماء، اگر تو ایمان لے آئے، تقوی اختیار کر لے، میرے مالک کا اعلان ہے اللہ آسمان کے دہانے کھول کر تیرے اوپر اپنی برکتوں کا نزول کر دے، ایمان کا مظاہرہ کر، اور ایمان کیا ہے، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن، اگر امن چاہتے ہو، سکون چاہتے ہو، اگر دنیا میں نجات چاہتے ہو، راستہ ایک ہے، یہ دنیا کے بنائے ہوئے بزرگوں سے اپنے دامن کو ہٹا، یہ فوت ہو چکے، یہ فوت ہو چکے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، اپنے دامن کو ہٹا لو، اللہ کی قسم آسمان سے برکتوں کا نزول، پہلی بات خلاصہ سن، پہلی بات کلمہ نجات لا الہ الا اللہ، جن کو اللہ کے علاوہ پکارا جا رہا ان کی حیثیت اور مقام کہ وہ کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتے، تکلیفوں کو دور کرنے والا، مصائب اور مشکلات کو دور کرنے والا، امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء، تکلیفوں کو دور کرنے والا، سائل جس سے سوال کرتا ہے وہ صرف ایک اللہ کی بات، اور جو غیر اللہ کو پکارتا ہے، غیر اللہ کو پکارتا اس سے بڑا گمراہ کوئی، اب انجام آخری بات، انجام غیر اللہ کے پجاری کا انجام کیا ہے، انہ من یشرک فقد حرم اللہ علیہ الجنہ وماواہ النار، اس کا ٹھکانہ جہنم، اب جو یہ سارے کام نہیں کرتا اور ایک اللہ کو مانتا، اس بھائی کو اٹھا دیں سامنے بیٹھ کر، بیٹھ جاگ جائیے تھوڑا سا، انشاءاللہ یہاں جاگیں گے پھر جنت میں جاگ جائیں گے، پھر آرام ہی آرام، سکون ہی سکون ہے، یہ دنیا کی تھوڑی سی، تھوڑا سا وقت، اور میں بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ
تا حیات انہیں ایسا ہی پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائی. یہ بڑے چوٹی کے کام, بڑے چوٹی کے کام. آخری بات, جو یہ سارے کام شرک کے راستوں پر نہیں چلتا, نہ انگوٹھیاں پہنتا ہے, نہ ڈولے شاہ کے نام پر بال چھوڑے ہوئے, نہ ہاتھ میں حسین کا کڑا ہے, نہ پیروں میں علی کی زنجیریں, نہ بواسیر کے چھلے ہر, نہ کالے جھنڈے, کچھ نہیں. اس کا انجام کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, فرمایا بغیر حساب اور کتاب کے اللہ 70,000 افراد جنت ادا کر دے, اور ہر ہزار کے ساتھ, ہر ایک کے ساتھ 1,000 کا قافلہ مزید جنت میں. اب حدیثیں سنیں تاکہ ہمارا بھی ایمان تازہ ہو کہ ہمارا مقام کیا ہے. مواحدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ اعلان کرتا, اے میرے بندے, تو زمین اور آسمان کے خلا کو گناہوں سے بھر نہیں بھر سکتا. اتنے گناہ, گجرانوالہ کا فضا نہیں, پاکستان کی فضا نہیں, انڈیا کی فضا نہیں, یورپ کی نہیں, پوری دنیا کی فضا کو تو گناہ ہی گناہ ہو. اور ان گناہوں میں اللہ کے ساتھ یا علی نہ ہو, رب کے ساتھ یا رسول اللہ نہ ہو, یا غوث آدم نہ ہو, دستگیر تیرا کوئی اور نہ ہو, تو ایک اللہ کو ماننے والا ہو, جتنے گناہ لے کر آئے گا میں اللہ اتنی رحمتیں تیرے پاس لے کر, اتنی رحمتیں لے کر آؤں گا اور تیرے گناہوں کو مٹا کر تجھے جنت کا مالک بنا. حدیث کے الفاظ, میں پیغمبر کی حدیثیں سناتا ہوں, حدیث کے الفاظ 40 کا ہنسا ہے کہ دو شخص جہنم میں چیخوں پکار کریں گے, یا حنان یا منان, رب کو پکار رہے, رب کے نام لے رہے. عرصہ گزر گیا, اللہ کہے گا ان کو نکالو, ان کو نکالو. کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ایک نکلا, باہر آیا, مالک کے سامنے کھڑا ہوا. مالک کہتا ہے کیا بات ہے؟ اللہ اس جہنم میں جل گیا. اللہ کہے گا چلو جہنم میں چلو. وہ بندہ کیا کہتا ہے؟ اللہ جب تو نے جہنم سے نکالا تھا مجھے یقین ہو گیا تھا تیری رحمت سے تو مجھے دوبارہ جہنم میں داخل نہ کرے. جب مالک یہ سنے گا اس کا توکل اللہ پر بن گیا تھا, ایک مالک کو ماننے لگ گیا تھا.